الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوصوا وأهدى الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم صدق الله مولانا العظيم وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين خدا دل انتظار حمد مالی محمد چشم براہ سنالی محمد حامد حمد خدا بس خدا مدا آفرین مصطفیٰ بس محمد از تو می خواهم خدا را خدایا از تو حب مصطفیٰ را اللهم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أرباب علم دانش محترم بزرگو اور عزیز دوستو آج 29 جون 1990 ہم یہاں مدنی مسجد پیر کوٹ آزاد کشمیر میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں ان حالات کا بھی تقاضا ہے کہ عصر حاضر کا مسلمان اپنی روایتی غفلت سے بیدار ہو کر ذوق جہاد سے سرشار ہو کر اپنا اور اپنی آنے والی نسلوں کا نظریاتی مستقبل بچانے کی فکر کرتے ہیں اور حسن اتفاق سے
ذوالحجہ کے ابتدائی ایام بھی ہمیں ایک خاص پیغام دینے کے لیے آتے ہیں. ذوالحجہ کی 10 تاریخ کو ملت اسلامیہ جانوروں کی قربانی کر کے اپنے دادا ابراہیم کی سنت کو تازہ کرتے ہیں اور ابراہیم کے معبود سے عہد کرتے ہیں کہ ہم تیری رضا کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے پر تیار ہیں. کتاب اللہ سے جو حصہ تلاوت کیا گیا ہے وہی ہماری گفتگو کی بنیاد ہے, جس میں حق تعالی نے فرزندان اسلام کو جہاد کی ترغیب دیتے ہوئے یہ یاد دلایا کہ تم اس باپ کی اولاد ہو, ابراہیم علیہ السلام, کہ جن کی پوری زندگی جہاد مسلسل سے عبارت ہے. ابراہیم مجاور نہیں, مجاہد. ابراہیم تعویذ فروش نہیں, سر فروش. ابراہیم آستانہ پرست نہیں, خدا پرست. ابراہیم ہر جائی نہیں, یکجائی. حلوائی نہیں, شیدائی. ابراہیم کا پرچم, ابراہیم کے جھنڈے قبرستان میں نہیں میدان میں لہراتے. لڑکپن سے گزرے, بلوغ کی حد میں قدم رکھا, تو جگمگاتے ہوئے رنگین آستانوں کی دنیا کو آباد پایا. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ کچھ مرجھائے ہوئے بیٹھے ہیں, آپ ذرا کھل جائیے, تھکا ہوا تو میں ہوں. اپنی زندگی کا ایک یادگار سفر کر کے آیا. مجاہد کا کردار سننے کے لیے بھی مجاہد چاہیے. آپ سمجھے نا, یہ جو اتنی بڑی غزنی چھت کا بوجھ اٹھائے کھڑے ہیں یہ پلر, ان میں اتنی قوت ہے نا کہ اتنا بوجھ اٹھائے کھڑے ہیں. اگر آپ کاغذ کے یہ پلر کھڑے کر دیں تو اتنا بوجھ نہ تھا. کوئی غزنی چیز اٹھانے کے لیے قوت چاہیے, تو ایک مجاہد کا کردار سننے کے لیے آپ بھی میرے سامنے مجاہد بن کے بیٹھے. پہلا جہاد تو آپ کے لاؤڈ اسپیکر نے شروع کر دیا, جو اس کی روایات ہیں آزاد کشمیر میں.
اب اگر میں کہوں کہ اس کو بند کر دو تو یہ میرے دوست مانیں گے نہیں, اور اگر یہ اسی طرح بند ہوتا چلتا بند ہوتا چلتا رہا ڈسٹربیشن جو ہے وہ مجھے بولنے نہیں دے گی, میری گفتگو اور آپ کی سماعت کا رابطہ قائم نہیں ہونے دے گا, یہ نہیں, اور میرے یہ دوست ابھی تک اس معاملے میں بہت پیچھے ہیں کہ ان چیزوں کی طرف دھیان کرنا چاہیے اس دور میں. لڑکتن سے گزرے جوانی کی حدود میں قدم رکھا کس نے؟ سیدنا ابراہیم نے. تو اپنے ارد گرد جگمگاتے ہوئے رنگین آستانوں کی دنیا آباد تھی, اور آپ نے دیکھا کہ انسان براہ راست اللہ سے مانگنے کے بجائے آستانوں پر سر جھکائے ہوئے نظر آتا ہے. اور یاد رکھیے آزاد کشمیر کے دوست, انسان کی جبین اللہ کے سوا جب کسی اور کے در پہ جھکتی ہے انسان کی زمین اللہ کے سوا جب کسی اور کے در پہ جھکتی ہے, اور سے مراد میری پتھر نہیں ہے, درخت نہیں ہے, شمس و قمر اور ستارے نہیں ہیں, نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے آگے سر جھکایا, یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کے آگے سر جھکایا, انہیں وہ حق دیا جو اللہ کے لیے مخصوص. تو جب انسان کی زمین اللہ کے سوا کسی اور کے سامنے جھکتی ہے تو دو کوڑی کی بھی نہیں رہتی, وہی انسان جس کی رفعت و بلندی کا مقابلہ روح الامین نہیں کر سکتا, جب انسان صرف رب کے آگے جھکتا ہے تو اس کی بلندی کا مقابلہ روح الامین نہیں کر سکتا, اور جب انسان سب کے آگے جھکتا ہے تو اس کی ذلت کا مقابلہ جنگل کے خنازیر بھی نہیں کر سکتے. یہ رب کے آگے جھک کر اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ فرشتے دیکھتے رہ جاتے ہیں, یہ ان سے بھی اونچا ہو جاتا ہے. میں ساتھ دہراتا ہوں, یہ محض رب کے آگے جھک کر اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ فرشتوں کو کراس کر جاتا ہے, اس کی بلندی کا مقابلہ فرشتے نہیں کر سکتے, اور سب کے آگے جھک کر یہ اتنا ذلیل ہو جاتا ہے کہ دنیا کی کوئی شے اتنی ذلیل نہیں جتنا یہ ذلیل. قرآن اسے کل انعام کہتا بھی چپ نہیں رہتا, بل ہم بدل کر. تو خلیل اللہ نے دیکھا آستانوں کی دنیا آباد, خلیل اللہ نے دیکھا کہ آستانوں کی دنیا آباد,
انسان کے سجے ہوئے آستانوں کے آگے دامن پھیلائے کھڑا ہے اور اس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ ڈائریکٹ نہیں سنتا انڈائریکٹ سنتا کیونکہ آستانوں پر جو جنس بیٹھی ہوئی تھی جو ایکسپلائٹ کر رہی تھی انسانی ذہن کو اپنے مفادات کے لیے استحصال کر رہی تھی انہوں نے اس تصور کو آرگنائز کیا اس فکر کو انہوں نے لوگوں تک پہنچایا کہ تم گنہگار ہو اللہ تمہاری نہیں سنتی تم اللہ کے پیاروں کے آگے جاؤ ان کے سامنے جا کر دامن پھیلاؤ آنسو بہاؤ یہ چونکہ اللہ کے پیارے تمہاری سنتا نہیں اور ان کی ٹھکراتا نہیں تمہاری ان کے آگے ان کی اللہ کے آگے یہ وہی تصور ہے جو خلیفہ نے دیا یہ وہی تصور ہے جو نصرانیوں نے دیا پاپائیت نے جو تصور آگے پھیلایا افریقہ کے دورے میں مجھے ایک نو مسلم سیاحان ملا جو کرسچنٹی کو چھوڑ کر اسلام میں آیا تھا عیسائیت کو چھوڑ کر مسلمان ہوا تھا تن کا کالا من کا گورا کچھ لوگ تن کے کالے من کے گورے ہوتے ہیں بلال کی طرح اور کچھ لوگ من کے گورے تن کے کالے ہوتے ہیں آپ سمجھتے ہیں جس کی چمڑی سفید ہو وہ خوبصورت ہوتا ہے چاہے سانپ ہی کیوں نہ ہو چمڑی میں کیا رکھا ہے یہ تو غلاف ہے اندر تو سب کے گند بھرا ہوا ہے یا تو کس نے کہا ہے کہ سفید چمڑی خوبصورتی کا معیار ہے سفید چمڑی خوبصورتی کا معیار ہے سفید چمڑی اگر خوبصورتی کا معیار ہوتی تو کائنات کا سب سے بڑا خوبصورت انسان عبدالعزیز ہوتا جس کا چہرہ اتنا روشن اتنا چمکتا تھا کہ ماں نے اسے ابو لہب کا ٹائٹل دیا کہ ابنی عبدالعزیز ابو لہب میرا بیٹا عبدالعزیز تو سولو کا بھی باپ لہب کے معنی ہے سولو کا باپ کنیت لیکن وہ اتنا بد صورت ہے کہ 1400 سال سے قرآن پکار رہا ہے کہ ابو لہب جہنم کے انگارے ابو لہب جہنم تبت یدا ابی لہب وطن لوگوں کا خیال تھا خوبصورت وہ ہوتا ہے جس کے پاس مال بہت ہو جو فائیو سٹار ہوٹل میں رہے رہے کھائے ونیو ایریا میں جس کا بہت بڑا بنگلہ ہو اور کاؤنٹ بڑی ہوئی ہو قرآن نے یہ بت بھی توڑا مال نہ انہو مال ہو وہ ماں کا یہ بھی حسن کا معیار نہیں بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ پھر حسین وہ ہوتا ہے جس کو عورتیں پسند کر حسین وہ ہوتا ہے جن کے پیچھے عثمانیت پڑی رہے قرآن کریم نے یہ خود بھی توڑا وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ یہ خود بھی بد صورت ہے اور گیا گزرا ہے اور اس کی بیگم بھی ذلیل ہے اور گئی گزرا ہے تو پھر قرآن بتا خوبصورت کون ہے فرمایا انما اکرمکم عند اللہ اتقاکم خوبصورت وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ آپ نے پیدا کرنے والے سے کرنے والا ہو چاہے اس کی چمڑی بلال کی طرح سے آئے گی چاہے وہ سلمان ہو سہیب کی طرح سرویس کی کیوں نہ ہو خوبصورتی کا معیار
تو وہ تن کا کالا من کا گورا افریقی مجھ سے ملا. مجھے دوستوں نے بتایا کہ یہ پہلے عیسائی تھا آج مسلمان. میں نے اس سے پوچھا کہ اسلام کی کون سی ادا تجھے پسند ہے؟ تو نے عیسائیت چھوڑی, اسلام کو قبول کیا, کس ادا نے تجھے متاثر کیا؟ کہنے لگا بہت سی ادائیں خوبصورت ہیں اسلام کی, یوں تو لیکن مجھے سب سے زیادہ اسلام کی اس بات نے متاثر کیا کہ اسلام میں اللہ سے رابطہ قائم کرنے کے لیے تنکو کے سہارے کی ضرورت ہے. اسلام میں اسٹینج کا چکر نہیں ہے, ڈائریکٹ ڈائلنگ. میں نے کہا ذرا ڈیٹیل, ذرا تفصیل سے بتاؤ. کہنے لگا بس ڈیٹیل کیا ہے, جب ہم عیسائی ہوتے تھے تو ہمیں پادری کہتے تھے, تم گنہگار ہو, دنیا پرست ہو, ہر وقت روپے پیسے کمانے کے پیچھے لگے رہتے ہو, اللہ تمہاری نہیں سنتا, ہم اللہ سے پیارے ہیں, تمہاری سنتا نہیں اور ہماری ٹھکراتا نہیں, تو تمہاری ہمارے آگے, ہماری اس کے آگے, تم ہمیں خوش کیا کرو, تم ہمیں خوش کیا کرو. تم ہمیں خوش کیا کرو, ہم اس کو خوش کریں گے تمہارے لیے. تو اس نے کہا یہ انسان کو خوش کرنا تو پرماننٹ مستقل درد تھا. پھر ہم انہیں کو خوش کرنے میں لگے رہتے, ہمیں تو یہاں تک بھی پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ کمبخت خوش ہوئے بھی ہیں کہ نہیں, اس لیے کہ ہم جو نظرانہ پیش کرتے تھے کوئی اور ہم سے بھی بڑا نظرانہ پیش کرتا تھا تو ہم کمپلیکس میں مبتلا ہو جاتے تھے, اس بات سے کمپنی میں مبتلا ہو جاتے تھے کہ اس نے تو بڑا نظرانہ پیش کر دیا, اب ہم سے بالکل جونیئر ہو گئے. اس نے کہا اتفاق سے ایک دن محمد الیاس کے سپاہی یہاں آئے. ہاں یہ اسلام کے خاموش مگر سرجوش مبلغ محمد الیاس کے سپاہی اللہ قدم قدم پر ان کی نصرت فرمائے, جنہوں نے گالیاں نہیں دی گالیاں سنی, جنہوں نے پتھر نہیں مارے پتھر کھائے, جنہوں نے منافقانہ نعرہ بازی پر گزارا نہیں کیا, چپ رہ کے دین کی تبلیغ, دل توڑے نہیں دل جیتے. اور آج ان کی جدوجہد کے نتیجے میں کشمیر کے مسلمانوں, ایک اندازے کے مطابق دنیا کے 80 لاکھ انسان کفر کو چھوڑ کر محمد کی غلامی اختیار کر چکے ہیں. 80 لاکھ. آج یورپ میں چرچ مسجدوں میں تبدیل ہو رہے ہیں, تبلیغی جماعت کی جب جو برطانیہ جغرافیے کے اعتبار سے چھوٹا تھا, جہاں ایک بھی مسجد نہیں ہوا کرتی تھی اس برطانیہ میں, اس وقت 1500 مسجدیں قال اللہ اور قال رسول کی صدائیں بلند ہیں, اور مسجدیں بھی مرثیہ خان نہیں ہیں کہ نمازی نہ رہے. بعض مساجد میں میرا جو اپنا ایکسپیرئنس ہے, میں 17 وزٹ کر چکا ہوں, 17 دورے کا, ابھی اس رمضان میں جب میں گیا تو 17 دورہ تھا میرے پاس. پاسپورٹ کو دیکھ کر امیگریشن کے ایک افسر کہنے لگا ہیترو ایئرپورٹ پر, اس نے جب 4 کاپی ہیں پاسپورٹ کے ساتھ اٹیچ, اس نے جب ویزے دیکھے 55 ممالک کے ویزے لگے پڑے, کہنے لگا کہ آپ اتنے دورے کرتے ہیں آپ کے پاس پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ میں نے کہا میرا اللہ دیتا. تو کہنے لگا ہمیں کیوں نہیں دیتے؟ میں نے کہا تم میرے مشن پہ آ جاؤ, اگر میرا اللہ نہ دے تو جو سزا پسند کرو وہ مجھے دے دو, جس مشن پہ میں چل رہا ہوں تم اس مشن پہ آ جاؤ پھر مجھ سے بات کرنا. کہنے لگا آپ کا مشن کیا ہے؟ میں نے کہا میرا مشن یہ ہے, میرا مشن یہ ہے کہ میں عیسیٰ کو ابن اللہ نہیں روح اللہ کرتا, میرا مشن یہ ہے کہ میں مریم علیہ السلام کو کائنات کا مقدس کردار کہتا ہوں. میں تنگ نظر نہیں ہوں,
میں جہاں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے صداقت کے دلائل پیش کرتا ہوں وہاں ان مقدس کرداروں کا بھی دفاع کرتا ہوں. میں عیسیٰ مریم علیہ السلام کا وکیل صفائی ہوں. یہ تو بات کہنے لگا وہ میں نے 17 دورے کیے ہیں برطانیہ اور مسجدوں میں بعض مسجدوں میں قسطوں میں نماز ادا ہوتی ہے. سارے کے سارے جماعتی سارے کے سارے مسلمان ایک مرتبہ مسجد میں پورے آئے نہیں. بعض مسجدیں اتنی بڑی ہیں یعنی وہاں ابھی انہوں نے جو بنائی ہے گلاسکو اس میں 15,000 نمازی اس کے پہلے حال میں آ جاتے ہیں. بڑا حال ہے پھر بار سے ہے پھر اوپر ہے اس کے علاوہ اس طرح وہ ارجن پارک نندن والی جو مسجد ہے اس میں بھی ایک اندازے کے مطابق 40,000 نمازی نماز پڑھ لے. مسجد اس میں بھی اسی طرح 65,000 نمازی نماز ادا. تو بعض مساجد میں مسلمان پورے نہیں آ سکتے, کئی قسطوں میں ان کو نماز ادا کرنی پڑتی ہے. ایک نماز 1:30 بجے تو پھر دوسری 1:45 بجے تو پھر تیسری 2:15 بجے تراویح کی نماز بھی اسی طرح ہوتی ہے. اور نمازیوں میں یو کانٹ بلیو نمازیوں میں 85% ینگ 85% نوجوان. یہاں تو ہمارے محمد بزرگ تشریف لاتے ہیں جن کو گھر میں بہو نہیں بیٹھنے دیتی وہ کھانسی سمیت مسجد میں جائے پناہ ہے نا. جنہیں بہو نہیں گھر میں بیٹھنے دیتی وہ مسجد میں نہ آئے تو کہاں جائے بےچارا. کھانسی سمیت تشریف لے آتے ہیں نہ خود سکون سے بیٹھتے ہیں نہ کسی اور کو نماز پڑھنے دیتے ہیں سکون سے. ہر ایک آدھا منٹ کے بعد کھانسی کا ایک بم چھوڑ دیا. 85% نوجوان بیٹھے ہیں. 23 سال کی عمر ہے. 21 سال کے نوجوان ہیں. 25 سال کے نوجوان ہیں. چہرے پہ رسول کی غلامی کے آثار چمک رہے ہیں اور تہجد کی نماز ادا. میرے عزیز دوستوں محمد الیاس کے مجاہدین کے لیے دعا کیا تھی, تبلیغی مجاہدین کے لیے دعا کیا کیجیے. ہم غفلت کی نیند سو رہے ہیں. یہ ہماری طرف سے بھی فرض کفایا ادا. وہ افریقی کہنے لگا ایک دن محمد الیاس کے سپاہی آ رہے ان میں سے ایک کے پاس انگلش ترجمے والا قرآن کریم. میں نے اس سے وہ قرآن کریم کس نقطۂ نظر سے کہ میں دیکھوں مسلمانوں کے مذہب میں اللہ سے رابطہ قائم کرنے کا کیا سلیقہ ہے. یہاں بھی کوئی ڈائریکٹ انڈائریکٹ یہاں بھی کوئی پروب بیٹھا ہوا ہے. وہ کہتا ہے اتفاق سے جو میں نے قرآن کھولا تو قرآن کریم یہ آیت میرے سامنے فرمایا اذا سالک عبادی عنی فانی قریب اذا سالک عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون. آپ سے جب میرے بندے میرا پتا پوچھیں تو میرے محبوب انہیں بتا دیجیے کہ میں تمہارے قریب رہتا ہوں. الہ العالمین بڑے لوگوں کے ٹھکانے تو غریبوں سے دور ہوا کرتے ہیں. تو سب سے بڑا ہے پھر تیرا ٹھکانہ کہاں
رب العالمین نے فرمایا میں نے اپنے لیے دور کوئی بنگلہ کوئی محل تعمیر نہیں کیا نحن اقرب الیہ من حبل الورید میں تو تمہاری رگ حیات سے بھی زیادہ قریب رہتا ہوں دل کے آئینے میں ہے تصویر یار جب ذرا گردن جھکائی دیکھ جب اتنا قریب ہوں تو پھر مجھے پکارا کون بولی اجیب دعوت دادان میں ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں اجیب دعوت دعوت الولی نہیں اجیب دعوت المتقی نہیں اجیب دعوت العالم نہیں فرمایا اجیب دعوت الداعی نادان میں ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں چاہے دامن اس کا گناہوں سے بھرا ہوا ہی کیوں نہ ہو چاہے وہ کتنا روسیا ہر وقت کردار کیوں نہ ہو لیکن میں اپنے در پہ رو کر آنے والے کو تانا بھی نہیں دیتا اس کی پکار کو سن لیتا ہوں اور قبول کرتا ہوں باقی جہاں جاؤ گے روتے جاؤ گے یار لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آستانے سجا کر اور فارمولہ یہ ہے کہ کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے خالی ہاتھ آؤ گے تو خالی ہاتھ جاؤ گے لیکن اس دروازے سے صدا آتی ہے کچھ نہ لے کے آؤ سب کچھ لے کے جاؤ خالی ہاتھ آؤ دامن بھر کے جاؤ فرمایا پاک بابا ہر آج ہستی باز آ گھر کا سرو قبرو بت پرستی باز آ درگہ ماں درگہ نومیدی ست بار دست وش کسی باز آ او گناہ گار اگر سو مرتبہ توبہ کر کے توڑ بیٹھائے نبھا نہیں سکا لا تتنکو من رحمت اللہ مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں ایک بار پھر میرے در پہ آ کے دیکھ جبینِ نیاز جھکا کے دیکھ طلب کا دامن پھیلا کے دیکھ ندامت کے آنسو بہا کے دیکھ میرے فضل و کرم کو آزما کے دیکھ تیرے آنے میں دیر ہوگی میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی کتنے پیار سے فرمایا نفس عبادی انی انا الغفور الرحیم میرے محبوب او میرے پیغمبر کہہ دیجئے میرے ان بندوں سے جن سے دنیاوی زندگی کے سفر میں خطائیں سرزد ہوئیں جو گناہ کر بیٹھے ہیں جنہیں ٹھوکریں لگیں انہیں بتا دیجئے اپنے گناہوں کی کثرت کو دیکھ کر مایوس نہ ہوا کرو تمہارے گناہ جتنے بڑھ جائیں میری رحمت کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے ایک اور مقام پہ فرمایا من یعمل سوءا او یظلم نفسا ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما جس نے بہت گناہ کیے ہوں جس نے بہت خطائیں کی ہوں لیکن جب اپنی خطاؤں اور اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر روتا ہوا میرے در پہ آئے گا تو مجھے روٹھا ہوا نہیں پائے گا مہربان پائے گا حدیث قدسی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا رب کہتا ہے کہ محبوبم جب کوئی سفید ریش گناہگار میرے در پہ آتا ہے وہ بوڑھا گناہگار جس کے نام آئے اعمال میں ایک بھی نیکی اور ایک بھی خوبی نہ ہو جس نے ساری زندگی سرکش
گزار دی ہو جوانی کی ترنگ میں، شباب کے نشے میں، دولت کی مستی میں، پارٹی برادری کرسی اور اقتدار کے غرور میں جس نے ساری زندگی اکڑ کے گزاری ہو، لیکن ہر زندگی کی شام ہو گئی، بالوں میں چاندی اتر آئی، آثار شکستہ ہو گئے، آنکھوں سے بینائی رخصت ہو گئی، کان سننے کے قابل نہ رہے، سر کانپنے لگا، ہاتھوں میں لگتا تاری ہو گیا، کمر جھک گئی، اولاد نے بھی برباد کر لی، اولاد نے بھی رخ پھیر لیا، دنیا والوں نے بھی نگاہیں پھیر لی، بیماریوں نے یلغار کر دی، کھانا ہضم نہیں ہوتا، اور پھر سب سے بڑی ٹریجڈی، سب سے بڑا المیہ، جیب خالی ہو گئی، اب زندگی کی شام ہو گئی، تو یہ متکبر، یہ مغرور، جس کے نام آیا اعمال میں ایک بھی سجدہ نہیں، جس نے پوری زندگی غرور اور تکبر میں گزاری ہے، ساری دنیا سے ٹھکرایا ہوا یہ مایوس انسان روتا ہوا میرے در پہ، رات کی تنہائی میں جب ساری دنیا کی عدالتیں بند ہو گئیں تو میری عدالت کا دروازہ کھلا، اور پھر میری عدالت پہ روتا ہوا آیا کہ تنگ دستی کے جو عالم میں میں گھبراتا ہوں، پر درے دہر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں، ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی، بات کتنی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہے، تیرا سوا کس طرح سے جاؤں، اگر تو نے بھی دستگیری نہ کی تو الہ العالمین مجھے کون پوچھے گا، فرمایا تنگ دستی سے جو عالم میں گھبراتا ہوں، پر درے گئے پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں، ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی، شرم اتنی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں، رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب بہت اچھی طرح جانتا ہوں اس کا ماضی، اس کی زندگی کے سارے نشے و فراز جانتا ہوں، اس کی کتاب زندگی میرے سامنے کھلی ہوئی ہے، بہت اچھی طرح جانتا ہوں اسے، لیکن آج میں اسے دانا بھی نہیں دیتا، اپنے دامن رحمت میں چھپا لیتا ہوں کہ مجھے اس کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے، بیٹے کو باپ کے سفید بالوں سے حیا نہیں آتی، لیکن اللہ کو اپنے گناہگار بندے کے سفید بالوں سے حیا آتی ہے، آزاد کشمیر کے روشن ضمیروں، آزاد کشمیر کے روشن ضمیروں، ہمیں مانگنا نہیں آتا ورنہ اس سے بہتر دینے والا کوئی نہیں، ہمیں مانگنا نہیں آتا ورنہ اس سے بہتر دینے والا، جو تانا بھی نہیں دیتا مار کر دیتا ہے وہ کون، میرے گیتوں کو اہل نظر کہتے ہیں، اس میں طلب نہ ہو، اس میں طلب نہ ہو تو سخی سے بھی حاصل کرنا بہت مشکل ہے، اس میں طلب بہت ضروری ہے، وہ سیاہ فام افریقی کہنے لگا میں نے جب قرآن کریم کی یہ آیت پڑھی تو یہ آیت میرے دل میں اتر گئی، میں نے اسلام قبول کیا، میں نے کہا اللہ اس کو یہیں رکھنا، کہیں یہ چلا کاٹنے کے لیے پاکستان میں نہ جائے، اگر یہاں آئے تو پھر یہ تو جمع آستانوں کے بیٹھے ہوئے مجاور دیکھے گا، مست کلندر سب کچھ دما دم، نہ دھوکہ نہ غم، کمائیں گے احمد کھائیں گے ہم، کسی اور کوئی کاروبار نہیں ملتا، وہ کسی قبر پہ جھنڈی لگا کے بیٹھ جاتا ہے، نذرانہ عقیدت، نذرانہ عقیدت، میں نے کہا اللہ اس کو یہیں رکھنا، یہ کہیں ہمارے ہم آ جائے چلا لگانے کے لیے، یہ بہت پرانی تھیوری ہے اہل حوث، اہل حوث کی بہت پرانی تھیوری ہے کہ وہ ڈائریکٹ نہیں سنتا، انڈائریکٹ سنتا،
بعض حضرات یہ دلیل دیتے ہیں کہ جی جینے کے بغیر تو آدمی مکان کے بھی نہیں چل سکتا. کچھ لوگ کہتے ہیں کلرک کے بغیر ایس پی صاحب سے بھی ملاقات نہیں ہوتی. تو خود ہے کلرک بنے بیٹھے ہیں, اللہ کو ایس پی بنا رہے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے جوانی میں سبق رکھتے ہی اپنے ارد گرد آستانوں کی رنگین دنیا آباد پائی. اور المیہ یہ کہ اس دنیا کو آباد کرنے والا اپنا باپ. قرآن کہتا ہے یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی. بعد مفسرین نے تو یہ لکھا ہے کہ مردہ انڈے سے زندہ چوزہ نکالتا ہے اور زندہ مرغی سے مردہ انڈا نکالتا ہے. لیکن بعد مفسرین نے یہ تعبیر کی ہے کہ وہ مردہ آدر سے زندہ ابراہیم کو پیدا کرتا ہے اور زندہ نوح سے مردہ کنعان کو پیدا کرتا ہے. مجھے یہ بات بڑی باپ آدر بیٹا ابراہیم, باپ مجاور بیٹا مجاہد, باپ آستانہ پرست بیٹا خدا پرست. اب جہاد کا آغاز کیا. جہاد کرنا چاہتے ہیں نا, کرنا چاہتے ہیں نا, ہاں تو پھر پہلے موحد بنو ابراہیم کی طرح. پہلے آستانوں کا خلاف جہاد کرو, یہ اگلا مرحلہ طے کرو گے. ذمہ داری سے کہتا ہوں, اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوں, آکبر کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, مجرم کبھی مجاہد نہیں ہو سکتا. مجرم جب بھی مجاہد کہلائے گا, سیاست کے لیے کہلائے گا, بات لینے کے لیے کہلائے گا, ممبئی حاصل کرنے کے لیے کہلائے گا. جس کے سینے میں شرط کا تراشین ہوں وہ حالت بن مریض کے نقش قدم پر نہیں چل سکتا. وہ براہیم زندہ ادا نہیں کر سکتا. مجاہد بننے کے لیے موحد ہونا ضرور. عملی جہاد کے پہلے ابراہیم علیہ السلام نے یہ جہاد کیا. اللہ نے اپنے محبوب کو دعوت فکر سے فرمایا, میرے محبوب ذرا مطالعہ کیجیے اپنے باپ کے جات کے سیرت کے ہی رہتے, میں بھی آپ کو دعوت فکر دے کہ قرآن کریم کے چرچر کا مطالعہ کیا. فرمایا بچپن کی کتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا اذ قال لابیہ یا ابتی لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبتي. وهنا انذر عشيرتك الأقربين. قرآن کا بیت دوسروں تک دعوت و تبلیغ کی آواز پہنچانے سے پہلے اپنے گھر کی اصلاح کرو. ابراہیم علیہ السلام کا پہلا مخاطب اپنا باپ. فرمایا یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. اے باپ تم ان کے سامنے سر جھکاتے ہو, تم ان کے اوپر چادریں ڈالتے ہو, تم ان کے اوپر جھنڈیاں لہراتے ہو. ما لا يسمع جو سن بھی نہیں سکتے, ولا يبصر جو تمہاری بدحالی کو دیکھ بھی نہیں سکتے. ولا یغنی عنک شیئا اور کسی رنگ میں بھی تمہاری مشکل حل نہیں کر سکتے, تمہارے کام نہیں آ سکتے. تم کن کو پکڑ بیٹھے ہو جو اپنے اوپر بیٹھی ہوئی مکی بھی نہیں اڑا سکتے, اور کسے چھوڑ بیٹھے ہو جس کے اقتدار اور اختیار کا عالم یہ ہے. ادارہ شیئر یقین فیقو
جو کن کہتا ہے تو آسمان بلند ہو جاتا ہے، کن کہتا ہے تو زمین بچ جاتی ہے، جس نے کن کہا تو ستارے چمکنے لگے، جس نے کن کہا تو گلشن مہکنے لگے، سبزے لہکنے لگے، انابل چہکنے لگے، دریاؤں کو بہاؤ مل گیا، شاخوں کو جھکاؤ مل گیا، طوفانوں کو خروش مل گیا، سمندروں کو جوش مل گیا، سرسر کو سختیاں مل گئی، سبھا کو لطافتیں مل گئی، صبح کو اجالا مل گیا، چاندنی کو جھالا مل گیا، دنوں کو سویرا مل گیا، راتوں کو اندھیرا مل گیا، جس کے لفظ کل سے تعداد محبت ہو گئی، اتنے طاقت والے کو چھوڑ کر اتنے کمزور کو کمزوروں کو پکڑ بیٹھے ہو، اُفِّلْ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ. سب سے پہلا جہاد اپنے باپ کے خلاف کیا، بگڑے ہوئے باپ کو، شرک کرنے والے ہر جائی باپ کو یکجائی بنانے کے لیے اس کی توحید سنائی، باپ نے دھمکی دی تیری جان چلی جائے گی، جان چلی جائے گی، آزاد کشمیر سے روشن ضمیر ہو، اس کو وفا کی راہ پہ چلنا اتنا آسان تو نہیں، ایک ہے میدے کا راستہ، ایک ہے ضمیر کا راستہ، ایک ہے دسترخوان کا راستہ، ایک ہے میدان کا راستہ، میدے کے راستے میں پلیتے ہیں، کورمے ہیں، پیرنی کی پلیٹے ہیں، نظرانے ہیں، پھولوں کے ہار ہیں، اور ضمیر کے سفر میں پتھر ہیں، نوکیلے پتھر، الزامات ہیں، گالیاں ہیں، بدر ہے، عہد ہے، تبوک ہے، آزاد ہے، کانت ہی کہ راہ وفا میں ہر سو کانتے، دھوپ زیادہ سائے کم، راہ وفا میں ہر سو کانتے، دھوپ زیادہ سائے کم، راہ وفا میں ہر سو کانتے، دھوپ زیادہ سائے کم، پر اس راہ پہ چلنے والے خوش ہوئے پتائے کم، پر اس راہ پہ چلنے والے خوش ہوئے، بدر سے عہد تک، تبوک سے یرموک تک، کربلا سے شامی تک، اور بالا کوٹ تک، راہ وفا میں ہر سو کانتے، دھوپ زیادہ سائے کم، پر اس راہ پہ چلنے والے خوش ہوئے پچھتائے کم، شولے بھرتائے گئے خلیل ٹوٹ گئے، سوشل بل کاٹ ہوا، رب العالمین نے فرمایا ابراہیم وطن چھوڑ دیجئے، شام چلے جائیے، اب اللہ العالمین اکیلا جاؤں، فرمایا نہیں بیوی کو ساتھ لے جا سکتے ہو، اللہ العالمین تو املاک، یہ برادری، یہ پراپرٹی، یہ خاندان، فرمایا سب کو چھوڑ دیجئے، ہم آپ کو نئی دنیا عطا کریں گے، پہلے باپ کو چھوڑا، پہلے باپ کو چھوڑا، پھر جان کو چھوڑ دے، پھر وطن کو چھوڑا، شام کو ہماری کی بستی میں ابھی قدم کتنے نہیں پائے تھے کہ اب تعالیٰ نے فرمایا اب بیوی اور بچے کو ویرانے میں بٹھاؤ، بس ٹھیک ہے، محبوب کا حکم ہے نا، محبوب کا حکم ہے، اپنی بیوی کو بھی لے لیا، اپنے بچے کو بھی لے لیا، ویرانے میں وہ ویرانہ جسے قرآن کریم وادی غیر ذی کریم کہتا ہے، تا حد نظر سبزے کا نام و نشانی نہیں، بڑے پیارے انداز میں اس تاثر کو منظور کیا،
تین افراد سے مشتمل قافلہ جا رہا ہے. فرمایا خدا کا قافلہ جو مشتمل تھا تین جانوں پر. کتنی جانیں؟ ابراہیم، حاضرہ اور اسماعیل. خدا کا قافلہ جو مشتمل تھا تین جانوں پر، معزز جن کو ہونا ہے زمین آسمانوں پر. چلا جاتا ہے اس تکتے ہوئے سارا کے سینے پر، جہاں دیتا ہے انسان موت کو ترجیح جینے پر. اس ویرانی میں جا کر اپنی بیوی اور بچے کو بٹھا دیا، بیوی اور بچے کو اس ویرانے میں بٹھا کر رب العالمین کی طرف متوجہ ہوئے. ربنا اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. أي ہمارے رب دیکھ اپنی متائے کر مجھ در، اپنی متائے کر مجھ در، اس ویرانے میں بٹھا رہا ہوں جہاں زندگی کے آثار بھی نظر نہیں آتے، لیکن تیرے حکم کی تعمیل میں تاکہ تیرا ذکر اور تیرا نام اور بلند ہو جائے. اے اللہ میں اسے اکیلا چھوڑ کے جا رہا ہوں، پر تو اسے اکیلا نہ رہنے دیجیے. رزق بھی تجھ سے مانگتا ہوں، ان کی حفاظت بھی تجھ سے مانگتا ہوں، انہیں رزق بھی عطا کر اور قربان جاؤں خلیل کی دعا پر. فرماتے ہیں ورزقہم من الثمرات. جب مانگنا ہی ٹھہرا، جب مانگنا ہی ٹھہرا اور رب العالمین سے، تو پھر کان کی چیز تو نہ مانگی جا، دال روٹی نہیں مانگی. اے اللہ انہیں فروٹ کھلا دے. کائنات حیران تھی ابراہیم اپنے رب سے اپنے بچے کے لیے تازہ انگور مانگ رہا ہے، تازہ انار مانگ رہا ہے، تازہ سیب مانگ رہا ہے، اور کھڑا ہے اس دھرتی پر جس کے سینے میں اتنی گہرائیوں میں بھی پانی نہیں کہ شاید قیامت تک مشینیں نہ نکال سکیں. یہ کھڑا کہاں ہے اور مانگتا کیا ہے؟ فطرت مسکرائی، فطرت نے کہا تم یہ نہ سوچو کہ کھڑا کہاں ہے اور مانگتا کیا ہے، تم یہ سوچو کہ کھڑا کون ہے اور مانگتا کس سے ہے. اس نے مانا کہ نہ مانا، فروٹ آج دنیا بھر میں جو فروٹ پیدا ہوتا ہے وہ اس جگہ ملتا ہے مکہ، اور باقی نہیں ملتا، تازہ ملتا ہے، پیور فریش ملتا ہے. اور صرف فریش نہیں ملتا، آزاد کشمیر کے راشن زمین لو. میرا تجربہ تو یہ ہے، ہمارے پاکستان سے بھی کچھ فروٹ وہاں جاتے ہیں، لبنان سے سیب جاتے ہیں، دوسرے ممالک سے وہاں پر فروٹ جاتے ہیں، لیکن یقین کیجئے کہ ان فروٹوں میں اتنی لذت یہاں نہیں ہوتی جتنی لذت وہاں ہوتی. ہم مینا میں بیٹھے تھے، کیلے ہمارے سامنے لائے گئے، اس کے اوپر اسٹیکر لگا ہوا تھا فرام پاکستان، پاکستانی کیلے. میرے دوستوں نے جب وہ کھائے، میں نے بھی کھائے. شاہ صاحب یہ کیلے تو ہم وہاں پاکستان میں دکھا دیں، لیکن اتنی نظر اتنے میٹھے تو یہ نہیں ہوتے جتنے یہاں ہیں. یہ کس طرح کے کیلے ہیں؟ یہ پاکستان کے کس کونے سے آئے ہوئے ہیں؟ ہم نے تو وہاں اتنے لذیذ کیلے کبھی نہیں کھائے. میں نے کہا کیلے تو وہی پاکستان کے ہی ہیں، وہی ہیں جو ہم کھایا کرتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ جب یہ فروٹ کی پیٹیاں مکہ کی حدود میں، مکہ کی بلدیاتی حدود میں داخل ہوتی ہیں، تو پھر ان پھلوں میں ابراہیم کی دعا کی تاثیر شامل ہوتی جاتی ہے. اور جب وہ مکہ قرآن کہتا ہے صحیح
سچائی کے منزل کو پہنچا, لڑکپن کی منزل کو پہنچا, تو آپ حکم آیا اسے قربان کر کے دکھائی تاکہ ثابت ہو جائے کہ پیغمبر سے اولاد اتنی پیاری نہیں ہوتی جتنا اللہ کے حکم سے پیار ہوتا ہے. قرآن پاک نے فرمایا فلما بلغ ما حصا فلما بلغ ما حصا, جب بیٹا اپنے باپ کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا. دیکھیے نا جی, کبھی انسان اکیلا چلتا ہے اور کبھی اس کے پہلو میں اس کا بیٹا دنیاوی نقطہ نظر سے اس کا مادی سہارا بن چکا. فلما بلغ ما حصا, اسماعیل جب ابراہیم کے پہلو میں چلنے کے قابل ہوا, اب رب العالمین کا حکم ہے اب اسے ہماری مرضی پر قربان کر کے دکھائیے. سیدنا ابراہیم نے اپنے بیٹے کو ساتھ لیا اور پہنچ گئے منزل عشق پر. اپنے بیٹے کو سامنے کھڑا کر کے فرمایا یا بنی انی ارا فی المنامی انی اذبحک کا فانظر ماذا ترا, اے لخت جگر خواب دیکھ کے آیا ہوں کہ خنجر میرا ہے, گلا تیرا ہے اور حکم رب العالمین کا. یہ انوکھا خواب ہے جو شاید آج تک کسی باپ نے اپنے بیٹے کے متعلق نہ دیکھا ہو. تو آپ اپنی کتابیں دل سے اس کی تعبیر پوچھ کر مجھے بتائیے. سعادت مند اسماعیل نے جواب دیا یا ابتی ما تمر, ابا جان جس بات کا آپ کو حکم ملا ہے وہ کیجیے نا. حالانکہ خلیل نے کہا تھا انہیں ارا, میں نے خواب دیکھا ہے, اور اسماعیل نے جواب میں کہا ما تمر, جو حکم ملا یہ ان کی سلامتی ہے, سوال یہ ان کی سعادت مندی تھی کہ وہ سمجھ گئے پیغمبر کا خواب بھی وہی ہوتا ہے, توت کا نہیں ہوتا. فرمایا گیا ابراہیم ما تمر, آپ کو جس بات کا حکم ملا ہے کیجیے نا. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میں تو تیار ہو کے آیا ہوں لیکن تجھ سے بات کر رہا ہوں. بچہ جو ہوا اسماعیل نے سینہ تان کے عرض کیا ستا جی دنی انشاء اللہ من الصابرین, اگر آپ خلیل اللہ ہیں تو میری زبوں میں بھی تو آپ کا خون دوڑ رہا ہے. آپ مجھے اگر اللہ نے چاہا تو صبر کرنے والوں سے پائیں گے. بس اگر آپ اجازت دیں تو مشورہ یہ ہے کہ میرا چہرہ اور آپ کی نگاہیں یہ دونوں ملاپ بہت نا, بیٹے کے چہرے میں کتنی کشش ہوتی ہے اور باپ کی نگاہوں میں کتنی شفقت ہوتی ہے, یہ متعلق بیان ہے. کہیں انتقال امر الہی میں یہ دونوں نازک رشتے رکاوٹ نہ ہو. تو مشورہ یہ ہے کہ مجھے اونگا لٹا دیجیے زمین اور آپ اپنی آنکھوں کو پتی باندھ دیجیے. میری نظر میں بھی وہ سما جائے, آپ کی نگاہوں میں بھی وہ سما جائے. قرآن کہتا فلما اسلما وتلہ للجبیر, دونوں نے تیاری کری, دونوں نے تیاری کری. ابراہیم نے گلا کاٹنے کی اور اسماعیل نے گلا کٹوانے, دونوں نے تیاری کر لی اور اسماعیل کو اونچے منہ زمین پر لٹا دیا ابراہیم نے. رب العالمین نے فرمایا ہم نے حکم دیا روح الامین کو گلا بدل دیا جائے, اب گلا بدل دیا. یہ گلا کٹنے کے لیے نہیں, ابراہیم نے خنجر چلایا
تو ایک جانور کا گلا کٹ گیا. گرم گرم خون ابراہیم کے ہاتھوں سے پڑا تو خوش ہوئے کہ میں اپنے مقصد میں پورا اترا ہوں. الحمدللہ میرے بچے کی قربانی اللہ نے قبول کر لی. قرآن کا پیدا دینا ہوا ابراہیم قد صدق رؤیا. ہم نے اس مرحلے پر ابراہیم کو پکارا کہ میرے خلیل ہم نے جو حکم دیا تو نے پورا کر دکھایا. اب اور زیادہ خوشی ہوئی کہ پہلے خون آیا تھا اب خون بھی آ گیا. پہلے خون آیا تھا اب اوپر سے خون بھی آ گیا. پتی کھولی ابراہیم نے تو منظر عجیب ہے. میندھا تڑپ رہا ہے, دمبا تڑپ رہا ہے اور اسماعیل سامنے کھڑا مسکرا رہا ہے. سوچا یہ کیا ہوا؟ رب العالمین نے فرمایا تب سب جب تلویا انا کذالک نجزی المحسنین. جو آپ کو کرنا چاہیے تھا وہ آپ نے کر دیا, لیکن گلے کٹنے دوں یا نہ کٹنے دوں یہ تم دونوں کے اختیار کی بات نہیں, میرے اختیار کی بات ہے. اسماعیل نے گلا جھکا دیا, آپ نے خنجر تلا دیا. اب یہ میرے اختیار کی بات ہے کہ میں نے اس گلے کو بچا لیا. اس نے نہیں کٹنا, اس کی سلب سے تو میرا محبوب آنے والا ہے. ہم نے آپ کی سارا قربانی کو قبول کر لیا. لے جاؤ اپنے بیٹے کو, نہ معلوم حاضرہ کے دل سے کیا گزر رہی ہوگی. ان کی تو تنہائی کا سہارا ہے اللہ کے بعد یہی بیٹا. میرے عزیز دوستو, اقبال کہتا ہے یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی. یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی, سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. آج ہم نے اپنے بچوں کو مکتب کو بھیج دیا ہے. ہم نے اپنے بچوں کو کالج اور یونیورسٹی میں تو بھیج دیا, لیکن فیضان نظر سے وہ باہر. اس لیے وہ تسلیم و رضا کا تو کیا پیدا کریں گے, وہ تو والدین کو بھی فالتو چیز سمجھ. لاڈمی کالے کے نظام تعلیم کو پڑھنے کے بعد باپ کو حق کیوں سمجھتے ہیں؟ اکبر نے کہا تھا ہم ایسی سب کتابیں قابل ذکر سمجھتے ہیں کہ جن کو پڑھ کے بیٹے باپ کو سبتی سمجھتے ہیں. مکتب تو ہم نے اپنے بچوں کو دے دیا, لیکن فیضان نظر نہ ملا. وہ فیضان نظر کہ جو محمود حسن کو شیخ الہند بنا دیا, وہ فیضان نظر کہ جو اشرف علی خانی کو محمد بنا دے, وہ فیضان نظر کہ جو تعالیٰ بخاری کو امیر شریعت بنا دے, وہ فیضان نظر کہ جو محمد امجاز کو مبلغ اسلام بنا دے, وہ فیضان نظر کہ جو شاہ اسماعیل شہید کو امام المجاہدین بنا دیتا ہے, وہ فیضان نظر ہم سے. آج کس کے نتیجے میں ہم آزاد کشمیر کے مسلمان ہو, اس دور کا مسلمان. ایک اندازے کے مطابق ہمارے گزشتہ 1400 سالہ تاریخ میں کسی دور میں مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد نہیں تھی جتنی آج. 1 ارب 20 کروڑ مسلمانوں کی تعداد ہے. 1 ارب 20 کروڑ مسلمانوں کی تعداد ہے. تقریباً اس وقت دنیا کے 44 ملکوں پر مسلمان حکومت کر رہے ہیں.
دنیا کے 44 ملکوں پر مسلمانوں کی حکومت ہے اور روپے پیسہ اتنا ہے مسلمانوں کے پاس کہ غیر زمانہ میں بادشاہوں کے پاس اتنی دولت نہیں ہوا کرتی تھی جتنی آج عام آدمی کے پاس دولت. تعداد کروڑوں 44 ملکوں پر حکمرانی, روپے پیسے کی فراوانی, لیکن اس کے باوجود جتنا آج مسلمان دلیل اور خوار ہے دنیا کی کسی تاریخ کے دور میں اتنا دلیل و خوار. فلسطین میں ہم پٹ رہے ہیں, افغانستان میں ہمارا کیا حشر ہوگا, اور کشمیر میں اللہ ہماری لاج, اللہ ہماری لاج. آپ نے سوچا بھی ہے اکبر کہتا ہے مشرقی سرے دشمن کو کچل دے, مشرقی کو جب غصہ آئے نا تو یہ دشمن کا سر اڑا دیتا ہے, مشرقی سرے دشمن کو کچل دیتا ہے اور مغربی انداز طبیعت کو بدل, وہ سر نہیں کچلتا انداز طبیعت کو بدل. یہودی اور نصرانی لابی نے مختلف جہازوں پر مسلمانوں کو تباہ کرنے کے لیے اپنے ایجنٹ بچھائے, انہوں نے غلام قادیانی کو پیدا کیا, مرزا غلام قادیانی کو, اور اسے صرف پیدا نہیں کیا اسے سپورٹ کی, اسے سپورٹ کی, اور آج کئی لاکھ لوگ اس کے فالوور, فوج میں بڑے بڑے جنرل اس کے فالوور, سول پڑھے لکھے لو. کیوں کہ قادیانی بننے سے مال ملتا, امریکہ سے آشیرواد ملتا, سی آئی اے سے مال ملتا, پھر اس میں تصور توحید میں لقب لگانے کے لیے آستانوں پر مجاور بٹھائے اور بڑے بڑے لوگوں کو ان کا مریض بننے کے لیے حکم دیا, بڑے بڑے لوگوں کو ان کا مریض بننے کا حکم دیا, تاکہ عام آدمی کامن مین جب دیکھے کہ ہمارا اتنا بڑا آدمی بھی کھلا آستانے پہ گیا ہے تو ہمیں بھی جانا چاہیے. ان کی کوشش یہ ہے کہ مسلمان آستانہ پرست ہو جائے, پھر کیوں پیدا کرنے کے لیے مختلف مہاجوں پر اس نے لوگ بچھائے. قادیان کے غلام احمد نے کہا جہاد غیر ضروری ہے, اب جہاد کی ضرورت نہیں رہی, اور لاہور کے غلام احمد نے کہا حدیث مصنوعی کہانیاں ہیں, حدیث کا ذخیرہ من گھڑت ہو, بخاری اور مسلم ابو داؤد اور ترمذی کی جو احادیث ہیں یہ آج کسی سے سٹوریز ہے من گھڑت. لاہور کا غلام احمد کہتا ہے قربانی پر جانوروں کا منصا کرنا قرآن کا منصا نہیں ہے. فلسفہ کیا ہے کہ تم قربانی پر پیسے خرچ کرتے ہو وہ کسی غریب کو دے دو, میرے خیال میں سب سے زیادہ غریب یہی انہیں کو دے دینا چاہیے. تو پھر بات آگے بڑھی کہ جو گھر تم نماز پر خرچ کرتے ہو وہ محنت کرو, ملازمت کرو, گاڑی چلاؤ, جہاز اڑاؤ, وہ گھر کسی کام چلاؤ, نماز پانچ وقت نماز پر اتنا وقت خرچ کرتے ہو پانچ وقت کی نمازوں پر, یہ دیا نہیں ہے. اس صاحب مجھ سے جہاز میں کہنے لگے, کسی فتنے کے مفتون تھے لاہوری فتنے, اتفاق سے میری سیٹ بن سیٹ قریب والی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے, کہنے لگے مولانا یہ جو قربانی کی عید پر کروڑوں جانور جمع ہوتے ہیں, اگر ان کروڑوں جانوروں کے پیسے جمع کر کے انسانوں کی فلاح و بہبود پر خرچ کیے جائیں تو یہ اربوں روپے بنیں گے, کیا یہ بہتر نہیں؟ اب یہ بظاہر اچھی بات ہے, ایک عام آدمی جو ہے بےچارا جس نے زیادہ دین نہیں پڑھا, جس نے قرآن سننا علم حاصل نہیں کیا, وہ تو کہے گا کہ بالکل ٹھیک ہے, اس طرح سے جھونپڑی میں لوگ بھوکے پڑے ہوئے ہیں, غریب آبادی میں لوگوں کو علاج کے لیے پیسے نہیں ملتے, اور یہاں پانچ پانچ ہزار روپے کا جانور لے کر ذبح کیا جا رہا ہے, عیاشی نہیں ہے؟ لوگ بےچارے مصنون ہو جاتے ہیں. تو میں نے اس کو کہا بس صرف تمہیں یہی نظر آ رہا ہے اور کچھ نظر نہیں,
میں نے کہا یہ فریڈم مت پیدا کرو، اگر تم یہ فریڈم لاؤ گے تو یہ سلسلہ بہت آگے بڑھے گا۔ اگر تم اسلام کے قوانین اور ضوابط پر چپ نہیں آ سکتے ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسلام کے قوانین اور ضوابط پر تم پر چپ کرنے کے لیے ان میں ترمیم کی جائے۔ انصاف یہ نہیں ہے کہ اگر شیروانی تنگ ہو جائے تو انسان کا جسم کچھ ادھر سے کاٹ دو کچھ ادھر سے کاٹ دو تاکہ شیروانی کھینچا جائے۔ جسم کو فلوٹ کرنا چاہیے، جسم کو کاٹنا چاہیے یا شیروانی کو ٹھیک کرنا چاہیے؟ میں نے کہا تم پھر شاید کر یہ بھی کہو ایک لڑکی کا نکاح ایک آدمی سے کیوں کرتے؟ وہ ساری زندگی کے لیے ایک آدمی جہاں پھنس جاتی ہے جبکہ ہزاروں آدمی بھی طرح طرح سے ہیں اس کو بھی یہ کہاں تک لے جاؤ گے؟ کہ تم کہو گے یہ حج میں جاتے ہیں اس وقت ایک حاجی کا حج کے سفر میں تقریباً 40,000 روپئے خرچ ہوتا ہے اور جناب حج کے عرفات کے میدان میں گزشتہ سال 45,00,000 انسان جمع تھا۔ کتنا؟ 45,00,000 انسان جمع تھے۔ اب ایک انسان پر اگر 40,000 خرچ ہوتے ہیں تو 45,00,000 انسان میں کتنا خرچ ہوتا؟ میں ذرا ریاضی میں کمزور ہوں یا آپ خود حساب لگا لیجیے۔ تو پھر آپ یہ بھی کہیں گے کہ حج کرنا بھی ہے اسے بھی ختم کر دینا چاہیے؟ یہ بات کتنے ہیں جو سرنگی بابا نے مسلمانوں کے میدان جہاد میں مار کھانے کے بعد ان مہاجروں پر اپنے دل کو اٹھائے، کسی کے جہاد کو فالتو کروایا، کسی سے توحید میں شرک کے جراثیم کی ملاوٹ کروائی، کسی کو میدان مسلمانوں کو میدان سے ہٹا کر قبرستان بنانے کی ترغیب دلوائی، کسی کو کہا تم کوشش کرو کہ مسلمان مجاہد میں رہے مجاور بن جائے، اور کسی سے حدیثوں کا اعتماد اٹھانے کے لیے یہ کہلوایا کہ حدیثوں کا ذخیرہ قابل اعتماد نہیں ہے۔ لیکن باطل کے ساتھ قیامت تک سچائی کا چراغ دکھا جھوٹ رہے گا لیکن سچائی بھی رہے گی، باطل کے ساتھ حق بھی رہے گا ان شاء اللہ قیامت کا۔ اللہ نے یہ ڈیوٹی ہمیں سونپی، شاہ ولی اللہ قافلہ کے رضاکاروں کو اللہ نے یہ ڈیوٹی سونپی۔ ان شاء اللہ جب تک ہم زندہ ہیں اس پر زمین پر توحید میں شرک کے جراثیم کی ملاوٹ کرنے والوں کا بھی تعاقب جاری رہے گا، منکرین حق میں نبوت کا تعاقب بھی جاری رہے گا، منکرین عصمت صحابہ اہل بیت کا تعاقب بھی جاری رہے گا، اور یہ اکرام کی ولایت و کرامت و عصمت کا انکار کرنے والوں کا تعاقب بھی جاری رہے گا۔ یہودی اور نصرانی مشن گیر کے مقابلے میں دعوت و تبلیغ کا مشن دنیاوی لکھن کی جد جہد بھی جاری رہے گی ان شاء اللہ، اور مقابلوں کے مقابلے میں سلسلہ جہاد بھی جاری رہے گا ان شاء اللہ۔ میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ روس اور امریکہ نے مل کر ہمارے افغانستان کی جد جہد کو بے شک ثبوت عائد کرنے کی کوشش کی، لیکن انشاءاللہ کشمیر کے محاذ پر ہم یہ کھیل نہیں کھیلیں گے۔ اگر حکمرانوں کی خوش قسمتی ہے جو موجود ہیں ان سے تو کچھ نہ ہوا، اس سے ناراض نہیں، اور جو آنے والے ہیں وہ چاہے یہی ہی کیوں نہ ہوں، میرے بھائی ہیں سارے، میں سب کا احترام کرتا ہوں۔ جو کہ سیاست میں تو اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے، جو جیتے ہیں موسٹ ویلکم جی، اور جو ہار گئے ہیں اللہ صبر جمیل عطا فرمائے۔ سیاست میں تو یہ ہوتا ہے سارے، مجھ سے آپ کو جہاں جاتا ہوں مجھ کو پوچھتے ہیں یہ اور وزیر اعظم بن سکتی کہ نہیں بن سکتی، بن سکتی کیا ہوتی ہے، وہ تو بن گئی، میرے پاس یہ ہوتا تو میں تو نہ بننے دے۔
کیوں ایسی باتیں کرتا؟ 42 سال تک خالق کائنات نے تمہیں موقع دیا کہ موچھوں والوں اور داڑھی والوں کچھ موچھوں اور داڑھی کی لاز رکھو، یہ زمین تم نے محمد کے آئین کے نصاب کے لیے حاصل کی تھی، برطانیہ کا قانون نکالو اور اس پر زمین پر محمد کا قانون لاگو کرو، ٹھیک ہے؟ زمین 42 سال ہو گئے لاگو ہوا، بولو برطانیہ کا قانون ابھی تک موجود ہے یا نہیں؟ تو بے نظیر کا عبد المجید ندیم نہیں لائے، برطانیہ کا قانون لائے اور اس کی حفاظت تم نے کی، اگر وہ حفاظت تم نہ کرتے قرآن و سنت کا قانون یہاں جاری ہوتا تو پھر میں دوست کوئی اور اقتدار پر اور ماں ہماری بن سکتی ہے، بہن بن سکتی ہے، بیٹی بن سکتی ہے، بیوی بن سکتی ہے، لیکن حکمرانی کا جو خریدا ہے یہ اسلام نے مرد کے ذمہ لگایا، لیکن جہاں مرد مرد بن کے نہ دکھائیں، یہاں ناراض نہ ہونا مجھ پر، اگر ناراض ہو جائے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں، بات کر رہا ہوں، میں نے آپ سے بات نہیں لینی، یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ بہادر جی اس کو آ گئی، ورنہ جو تمہارے کرتوت ہو نا یہاں تو دوسری جو آتی کو خود رہا تھا وہ تمہارے کرتوت، اسلام کا نام لے کر جہاں پر گانے بجانے کو اہمیت دی گئی، اسلام کا نام لے کر ناچنے اور گانے والوں کو بی آئی پی کا بدلا دیا گیا اور شریف آدمی کو نام جانے میں اور تبلا فرنگی بجانے والوں کو کل گرد میں کاٹنے اور اسلام آباد میں بدل دیا، یہ غلط کہہ رہا، اگر جھوٹ کہہ رہا ہوں تو مجھے گولی سے اڑا لو، تم نے اسلام کا نام لے کر یہاں گانے بجانے کو اس قوم پر مسلط کر دیا، صبح سے 6 بجے 5 بجے سے لے کر رات کے 1 بجے تک ٹی وی اور ریڈیو اس قوم کے گھر گھر میں گانے بجانے کی حفاظت کو داخل کرتا ہے، اور 2-4 گانے گانے والا یا 2-4 گانے گانے والی کھیرک کے گانے گانے والی تو اچانک وی آئی پی ہو جاتی ہے، پھر اناؤنسر جا کے اس کے مائکروفون اس کے منہ میں لے جاتا ہے، یہ میڈم آپ نے گانے بجانے کا جہاد کب سے شروع کیا تھی؟ اب دور مرد منافقو، اسلام کا نام لے جاتا اسلام کو استعمال کرتا اور میں بتا دینا چاہتا ہوں ہم نہ لاہور کے فکر ہوئے ہیں اور نہ ہمیں اسلام آباد میں خریدا ہے، ہم صرف محمد کی عزت و ناموس کے لیے بک چکے ہیں، ہم اللہ کے آگے جھکتے ہیں اور رسول اللہ کی عزت و ناموس کے لیے بکتے ہیں، اور اب جو آ رہے ہیں حضرات میں ان کو براہ راست بھی بات کروں گا، کیونکہ مسلمان ہونے کے ناطے سے میرا تعلق ہے، جو کشمیر میں ان دو ایک دو دنوں میں جن کا فیصلہ ہو رہا ہے دل دھک کر رہے ہیں، ہو رہا ہے نا، کتنے مزے میں ہیں ہم، دیکھو نا جی یہ ہماری کرسی کوئی چھین کے دکھایا تو 20 سال ہو گئے مجھے آزاد کشمیر میں آتے ہو، 20-25 سال ہو گئے کرسی محفوظ ہے کہ نہیں، میں نے جنہیں بچہ دیکھا تھا وہ بچوں والے ہیں لیکن میری کرسی محفوظ ہے، یہ بھی تو چل رہی ہے، میں نے کہا چمن میں رہنے والوں سے تو ہم سہارا نہیں اچھے، چمن میں رہنے والوں سے تو ہم سہارا نہیں اچھے، چمن میں رہنے والوں سے تو ہم سہارا نہیں اچھے، باہر آ کر کمی جاتی ہے دیوانی نہیں جاتی، اب جا رہے ہیں اقتدار پر میں ان سے بھی بات کروں گا کہ اگر جہاد کشمیر میں تم نے پھر عالمی سیاست کو انوالو کر کے مجاہدین کے خون کی سودا بازی کرنے کی کوشش کی تو انشاءاللہ ان تک تو ہم پہنچے یا نہ پہنچے آپ کی پتلون ڈھیلی کر کے دکھائیں گے،
وعدہ کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ مسلم کانفرنس والے ہو یا پیپلز پارٹی والے ہو یا لبریشن لیگ والے ہو یا کس والے بھی ہو، وعدہ کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو؟ جہاد کشمیر کے سلسلے میں اگر کوئی روسی یا امریکی سیاست ملوث ہوئی اور مجاہدین کے خون کے ساتھ دھوکہ بازی کی جانے لگی تو وعدہ کرتے ہو کہ ان کی پتلون ڈھیلی کریں گے؟ انشاءاللہ اگر میں زندہ رہا تو میں آؤں گا، آج بھی بخار ہے مجھے لیکن کھڑا ہوں آپ کے سامنے، میں وعدہ نہیں کرتا ہوں لیکن جب وعدہ کرتا ہوں تو میری تعریف ہے، میں اس سرزمین پر جب سے میں نے قدم رکھا ہے میری یہ تعریف ہے کہ میں وعدہ کرتا ہوں زندہ ہوتا ہوں تو پہنچتا ہوں، انشاءاللہ میں پہنچوں گا آپ کی خدمت میں، پھر آپ کو پکاروں گا۔ آج ہم کس تعلوم میں بیٹھے ہیں؟ اللہ اس کے در و دیوار کو قال اللہ تعالی رسول کی صداؤں سے ہمیشہ آباد رکھے۔ میں اپنے ان تین بھائیوں کو مبارکباد دیتا ہوں، اللہ نے جن کی حلال کی سوائی کو قال اللہ تعالی رسول کے اس مرکب کی تعمیر کے لیے پسند کر، آپ ناراض نہ ہوئیے گا۔ میں ایک بات کہتا ہوں، ہمارا نفس ہمیں کہتا ہے کہ اسلام بحیرہ عرب میں ڈوب رہا تھا، ہم نے بتا دیا، اگر ہم نے بتا دیا تو پتہ نہیں آج اسلام کہاں ہوتا۔ سچی بات یہ ہے کہ ہمارے چاچل اور ہمارے اگلے تگلے ہمیں تباہ کر دیتے، اسلام نے ہمیں بتا دیا۔ اسلام کے نام پر لوگوں کو بگاڑتے نہیں، اسلام کا نام لے کر لوگوں نے صدارت کی ہے اور اسلام کا نام لے کر سوئٹزرلینڈ کے بینک بڑے ہیں لوگوں۔ ہم نے اسلام کو نہیں بتایا، اسلام نے ہمیں بتایا، اسلام نے ہماری پاورس کی ہے۔ ادروائز صورت حال جو ہے، میں ابھی اس مئی میں بھی اور اس سے پہلے جنوری میں بھی بنگلہ دیش کے دورے پر، یہاں تو حالت یہ ہے کہ اگر کوئی دینی ادارہ بنے تو سسک سسک کے چلتا ہے اور منتظمین جو ہیں پتہ نہیں کن حالات سے گزر کر اس کو چلاتے ہیں، پورے ملک میں ان کی محنتوں سے یہ آواز پہنچ رہی ہے۔ آج بھی کچھ خاص جو کشتے لائے لی مارکیٹ کراچی غالباً دو یا تین سال پہلے رحمت عالم کانفرنس، اس میں اتفاق سے ایک بیان ایسا ہو گیا تھا کہ جس کو سن کر آج بھی میں خود رقص کرتا ہوں کہ پھر ایسا بیان کر سکتا ہوں۔ میرا آج ایک دوست آیا، وہ کہنے لگی آپ نے کس جگہ کا نام لیا، کہاں ایک بیان فرمایا تھا، بس وہی بیان ہمیں آج چاہیے۔ میں نے کہا یہ میرے بس میں کہاں ہے کہ میں جو بیان ایک جگہ کرتا ہوں وہ پھر دوسری جگہ بھی کر سکوں، یہ بات وہاں سے بنتی، اللہ کی طرف سے میرے بس کی بات نہیں۔ تو وہ بھی لائے ہیں، ایک توحید پر بیان ہے کراچی کا، وہ بھی لائے ہیں، پشاور کا بیان بھی لائے ہیں، ایک بیان خاص طور پر میں نے ان کو حکم دیا تھا، ٹی وی اسٹار ہے، اسپیکر ہے، پچھلے ماشاء اللہ کے دور میں ان کو بڑھا چڑھا کے ٹی وی میں پیش کیا گیا، تو وہ ایک مولوی صاحب کے بجائے اچانک پروفیسر، ڈاکٹر، اسکالر، مفکر، چشتی، قادری، سہروردی، وہ سارے بن گئے۔ جی جی، بارش ہو رہی تھی تیز، تو ایک آدمی جا کے اس نے نوک کیا دروازے پہ، اندر غریب آدمی بیٹھا تھا، اس کا کون طرح دروازہ کھول، باہر بڑی بارش ہو رہی ہے، انہیں کہہ رہے ہیں دروازہ کھول، تو تم کون ہے پہلے اپنا نام تو دس۔ انہوں نے کہا جی میں مفکر اسلام، اسلام کا بہت بڑا اسکالر، ڈاکٹر، پی ایچ ڈی، خطیب، عبد الرحمان سہروردی، چشتی، نقشبندی، قادری۔ وہ غریب آدمی دروازہ کھول رہے، اسے دوبارہ بند کر دیا، کہنے لگا اتنے بندے واسطے میرے کو جگہ، اتنے منیا ویسے میرے کو جگہ کوئی نہیں، ایک بندہ وہ کیسے کچھ صاحب دیے، میں نام نہیں لینا، میرا ذوق نہیں، لیکن وہ اچانک ایسی باتیں کرنے لگے ہیں کہ ہمیں خطرہ ہے کہ نبوت کا دعویٰ کرنا چاہے تو سیاسی پارٹی کا دعویٰ، اچانک اب آپ کے وہ بہت مانگنے کے لیے آئیں گے،
کہتا ہے کہ کراچی میں حضور آئے ہوئے تھے تو میں ملنے کے لیے گیا. یہ آپ سنیں گے, میں تو مختصر میں آپ کو جھلک دوں گا, یہ ساری باتیں آپ سنیں گے انشاءاللہ. میں بدیانتی کے ساتھ کوئی بات نہیں کہتا کسی پر بھی, میرا نصاب نہیں, لیکن یہ میرا فرض ہے کہ میں ایسی مرضی کا اعلان کروں. آپ سمجھے گا, میں امت کا ایمان بچانا اپنا فرض سمجھتا ہوں. جو بات آج تک ہمارے اکابر میں تو کسی نے نہیں کی, یہ کس کو کہتے ہیں؟ اب سنیں, کہتے ہیں میں گیا تو جس کمرے میں حضور تشریف فرما تھے وہاں اور بہت ساری خلقت جمع تھی, لیکن میں نے دیکھا کہ لوگ واپس جا رہے ہیں, تو میں نے پوچھا لوگوں کیوں جا رہے ہو؟ تو لوگوں نے کہا حضور تشریف لائے ہوئے ہیں لیکن ناراض ہیں, ملنا نہیں چاہتے کسی, تو میں چلا گیا. تو لوگ اس طرح کا دکھا ہوتے چلے گئے, سارے چلے گئے. تو میں نے دیکھا حضور کمرے کے اندر چھوٹا سا دروازہ کھلا ہوا تھا, میں نے دیکھا کہ اندر سوفے پر حضور تشریف فرما, سوفے پر حضور تشریف فرما اور میری طرف دیکھ کے مسکرا دے. تو دل میں خیال آیا کہ حضور باہر آئے گا مجھے بلا لے, تو اتنے میں حضور اٹھے, وضو فرمایا, پھر مجھے بلا لیا. لیکن پہلے وضو کی ضرورت نہیں تھی, مجھ سے ملنے کے لیے وضو فرمایا, پھر مجھے بلا لیا اور مجھ سے معاملہ کیا, مجھ سے کہنے لگے نام لے کر سلامیاں. مجھے پاکستان, میں پاکستان کے علماء مشائخ دینی اداروں کی دعوت پر وہاں آیا تھا, لیکن ان لوگوں نے میرا دل دکھایا, میری عزت نہیں کی, میں ناراض ہو کر پاکستان چھوڑ کے جا رہا. تو میں حضور کے پاؤں سے چمٹ گئے, میں نے کہا حضور مہانونا شروع کرتا نہیں جانے دیں. حضور نے فرمایا نہیں, میں بڑا ناراض ہوں, انہوں نے مجھے بڑے دکھ دیے ہیں, مجھے بڑے دکھ دیے ہیں اور میں جا رہا ہوں. آج جو لوگ اس زمانہ میں ہمارے میاں صاحب سے بنی ہوئی تھی, میاں صاحب سے بنی ہوئی تو وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پوری اتفاق پہنچنے والے سارے حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, اور دین کا علم ماشاء اللہ اتنا کہ وہ سارے اس کے ساتھ وہ بھی رو رہے ہیں, سنو جو پورا نقشہ ہے. تو حضور نے فرمایا انہوں نے مجھے بہت دکھ دیا, بس میں جا رہا ہوں. میں نے کہا حضور میں جا رہا ہوں, تو میں چمٹ گیا. حضور نے فرمایا نہیں, بس میں جا رہا ہوں. میں نے کہا کوئی صورت ہے کہ آپ رہ جائیں, کوئی صورت. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا بس ایک صورت ہے, اگر تم مجھے ٹھہرانا چاہتے ہو ایک صورت ہے کہ تم میرے میزبان ہو, میرے کھانے پکانے کا انتظام بھی تم. یہ الفاظ ہیں جس کے اشارے پر اوہد کا پہاڑ سونے کا بن سکتا ہے, جو خلاصہ کائنات ہے, جو فخر رسول ہے, حاجی سبل ہے, جو اللہ کا دل پر انبیاء کا افسر ہے, اس کی بے بسی دیکھی کہ میرے کھانے کا انتظام بھی تم کرو, پینے کا انتظام بھی تم کرو, میں جہاں جاؤں میرے ٹکٹ کا انتظام بھی تم کرو, اور جب مدینہ جاؤں گا تو اس ٹکٹ کا انتظام بھی تم کرو. کہتا میں نے کہا حضور میری طاقت ہے پر میں تو بہت کمزور ہوں. کمزور آدمی ہوں کہ جب آپ آئیں گے تو آپ کے ساتھ 1,24,000 دعویٰ بھی ہوں گے. دوسرا اولیاء کرام یا پھر بڑے آدمی کے ساتھ تو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, میں تو بہت کمزور ہوں. حضور نے فرمایا بس تم وعدہ کر لو تب انتظام ہو جائے گا, جو بیٹھے ہوئے انتظام ہو جائے گا. تو بس میں نے کہا اچھا میں وعدہ کرتا ہوں. حضور نے فرمایا بس ٹھیک ہے, پھر تم ادارہ بناؤ, میں اس میں رہوں. پھر کہتا ہے مدینہ گیا تو میں نے دیکھا حضور کی قبر مبارک گر چکی, تو وہ میں نے بنائی. جب میں بنا چکا تو حضور باہر تشریف لائے, مجھے مانگا کرتے بھیجتے اس کے بعد فرمایا کاغذ ہے, میں نے کہا نہیں. فرمایا کاغذ لاؤ, تو میں کاغذ لایا, اپنے قمیض مبارک سے لگا ہوا قلم نکال کر حضور نے مجھے سند لکھ دی کہ جو میرا. حالانکہ حضور لکھتے نہیں تھے, ابو بکر صدیق کو بھی خلافت لکھ کے نہیں دیا. وہ کہتا مجھے وہ کہہ سکتی, میں نے ان سے کہا کہ ضرور لاؤ تاکہ میرا جو نوجوان ہے ٹی وی پہ اینکرنگ کرتا ہے نا, اس کی اور آگے اس کے سپورٹر بیٹھے ہوتے ہیں جو اکثر گنجے, تو اس کی اصل جو ایکچوئل پکچر ہے وہ ذرا دیکھو اس کو, تو یہ اصل کیا ہے. یہ بھی دعا کے بعد جمعہ کی نماز کے بعد آپ کو سمجھیں گے, ان کو آپ خود بھی لیجئے, جتنا اللہ توفیق سے ان کو پھیلائیے تاکہ لوگوں تک یہ بات پہنچے, اور وہ سیرت رحمت عالم کانفرنس, توحید کانفرنس کے سلسلے میں یہ بھی فکری تعمیر کے لیے ضروری ہے, ان کو بھی پھیلائیے. میں آپ سب حضرات کا شکر گزار ہوں, اس ادارے کے لیے دعا گو ہوں. اللہ اس پودے کو گلشن بنائے, اللہ اس قطرے کو سمندر بنائے, اور اس کی محض روشنی دور دور تک جائے. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. پاک والی کا نبض محسنین, حیران ہونے کی بات نہیں, ابراہیم اسماعیل کا کام تھا گلا جھکانا, آپ کا کام تھا خنجر چلانا, اب گلا کٹنے دوں یا نہ کٹنے دوں,
یہ تم دونوں کے اختیار میں نہیں میرے اختیار کی بات ہو. تم نے جو کرنا تھا کر کے دکھا دیا. یہ گلا کٹنے والا نہیں. ابھی تو اس کے ظلم سے شہادتوں کا سلسلہ جاری ہوگا. ہم نے آزمائش کرنی تھی آپ کی اور دنیا پر ثابت کرنا تھا کہ میرا دوست ابراہیم جتنا مجھ سے پیار کرتا ہے اولاد کو بھی نہیں کرتا. دنیا کی کوئی چیز میرے ابراہیم کو اتنی محبوب نہیں جتنا میں محبوب ہوں. جلدی لے جاؤ حاضرہ کی مانتا منتظر ہو. آپ اس باپ کے بیٹے ہیں دوستو جس کی سیرت کا حوالہ دیتے ہوئے رب العالمین نے فرمایا ملت ابیکم ابراہیم. میں نے کل بھی ایک بات کہی آج بھی کسی بات پر بیان ختم کرتا ہوں. مجاہد بننا چاہتے ہو کہ نہیں؟ ہاتھ اونچا کریں جو مجاور بننا چاہتے ہیں. مجاور بننا چاہتے ہیں جو اب ہاتھ اونچا کریں جو مجاہد بننا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو پھر مجاہد بننے کے لیے ایک شرط. مجاہد بننے کے لیے ایک شرط ہے. میری مرضی آپ کون ہو؟ حضرت فرما رہے ہیں سمجھا نہیں کرنا. میں نے کہا میری مرضی میں نہیں کر رہا ہوں. مجھے پتا ہے. دیکھیے جی میں دابیل کے تقسیم اصناف کے جلسے کا بھی میں آپ کو ریسورس دے رہا تھا. 2.5 لاکھ کا استعمال اور رات کا خطرہ ہاتھ دو سمندر تھا میرے سامنے انسانوں کا جیسا راجن کا ہوتا ہے. میں نے محترم صاحب سے پوچھا حضرت کیا بجٹ ہے آپ کا اور کیا خرچ آپ کا؟ انہوں نے کان میں کہا بولنا چاہیے بزرگ 45 لاکھ کا بجٹ ہے. 65 لاکھ آ چکے ہیں الحمدللہ. ہمارے سالانہ 45 لاکھ روپے کا بجٹ ہے اور 65 لاکھ آ چکے ہیں. تو کتنا کتنا ہو گئے؟ 20 لاکھ انہوں نے کہا ہمارے پاس اضافی آ چکے ہیں. جس طرح حضرت نے ابھی فرمایا کہ اس مدرسے کی اور بھی شاخیں ہیں اسی طرح وہ گانے سنانے دابیل کے لیے ضلع ولساد میں سورت میں پنج محل میں گجرات کے مختلف اضلاع میں سینکڑوں شاخیں. وہاں یہ سلسلہ نہیں ہوتا ورنہ میرا خیال یہ تھا کہ 2.5 لاکھ کے استعمال اگر میں اپیل کروں کچھ بھی نہیں ایک ایک روپیہ ہی اگر ایک ایک شخص دے دے تو 2.5 لاکھ تو آرام سے ہو جائیں گے. لیکن انہوں نے فرمایا اب میں جو ان سے چندہ دے رہا ہوں نا وہ اور ہے. آپ مجھے اجازت دیں. مجاہد بننا چاہتے ہو نا وعدہ کیا آپ نے تو ایک شرط ہے. اور وہ شرط بھی وہی ہے جو خلیل کے کردار کے حوالے سے عرض کروں گا میں اپنی طرف سے. وہ شرط یہ ہے کہ توحید میں وفا کرو.